اکتوبر ٹیکسنگ میں چنگچی رکشہ سٹینڈز ٹریفک جام کا باعث بننے لگے ہیں۔ سڑکوں اور فٹ پاتھوں پر تجاوزات اور گاڑیوں کی پارکنگ نے شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی ہے۔ میونسپل کمیٹی، ٹریفک پولیس اور تھانہ سٹی پولیس کی مجرمانہ غفلت کے باعث ٹریفک حادثات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ شورکر روڈ سمیت شہر بھر میں سڑکوں پر غیر قانونی رکشہ سٹینڈ ہیں، جن کے باعث شہریوں کو پیدل چلنے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور اکثر ادھر جو رکشہ ڈرائیور ہیں وہ کم عمر کے بچے ہیں، جو کہ اس قابل ہی نہیں ہیں کہ وہ ڈرائیو کر سکیں یا وہ کنٹرول کر سکیں، یہ ان کو چیک ہی نہیں کرتے۔ دوسری جانب ٹریفک پولیس کے ترجمان ڈی ایس پی کاشف بندیال کہتے ہیں کہ نومبر ڈرائیورز کے خلاف کاروائی کی جا رہی ہے اور زانہ کی بنیاد پر چیکنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ دن بدن آبادی بھی بڑھ رہی ہے، ٹریفک بھی زیادہ ہو رہی ہے۔ جو چنگچی رکشوں کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں، چنگچی رکشے، ایک تو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، اس کو بین کر دیا گیا ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ شہر سے غیر قانونی رکشہ سٹینڈ اور تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا جائے اور نومبر رکشہ ڈرائیورز کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ کیمرہ مین رشید انجم کے ساتھ سلطان محمود، روبرٹ ایک سنگھ۔